الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا وشفيعنا وحبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله وصلى الله عليه وعلى آله وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله لا ينظر إلى صوركم ولكن إلى صوركم ولا إلى أموالكم ولكن ينظر إلى قلوبكم وقال النبي صلى الله عليه وسلم إنما الأعمال بالنيات صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين قابل قدر محترم أهل الإيمان بعدين شریعت اسلام و مومنان کے صفات کیا کمالات ان کی بیان کروں گی کسی حتیٰ مجھے اہم ترین صفت اخلاص للہیت یعنی انسان کیا کرموں کی ارے اتے کرموں کو لکھا تو مقصد اللہ تعالی راضی کو لکھوئی اللہ تعالی مسا خوشان بارے تو کرموں کرو مثلا مسلمان بندو کے سلام کے ارے دی تو یعنی تو ارادہ ہے لو بار کیا ہے اللہ تعالی مومن بندہ اور وہ سلام ہے بڑی کو من کی اللہ تعالی مسا خوشان کی ہے نیت کی سلام کوئی چاہیے تو تے اجر سے ثواب ہے دی سلام کوئی کو مقصد کو کیا کی شو مثلا سکھائی مسئلہ سے نمسکار ہوئے تو اسے نہیں بیٹھا کہا کہ محنت کوری تا تیرے سے کچھ روزی پیدا نہ کوری رویاں مومی پھانگ کوری رویاں سا مشکی بیچی کہا کہ رزق پیدا کوئی نہیں ہے نہ جائی سرسن کوئی ہے بیچا کوئی سے سلام ارے اور تو سلام و جواب و دیکھ ضروری نو کینو پرومو حالانکہ سلام و جواب و دیکھ واجب کوئی تو بیٹھ سکتے ہو کہ سلام کیا اتغار تو مقصد سلام کو لکھنا اتغار تو مقصد تسر کیا مستی یہ ہے سلام عبادت تو کرو کہ وہ کہ تو اللہ متراضی بار اور اللہ و یعنی مسلمان بندوں کا وہ سلام کو مانے پھر یہ تک سلام کو ہی سا ہو
اتے عبادت ہوئی او تو اجر کے ثواب تے انشاءاللہ دے پے وہو مثال ہر تین بھی سی کی انسان ایک قلب سے روح تو لے قلب روح نسی کی بغائے تے انسان ہے قلب ہو اس کو ستا تو شوئی کو سن کو شوئی کو سپرال شوئی کو سچاو شوئی قلب ستا مگر روح نسی بھی کہا اچھا نہیں ہو کہا تمہیں نہ رکھا مسلمان شریف کو ریارتے قبر کے تو کھلے یہ ہے اخلاص و مثال جہاں سے نہیں کی کہ نیک عمل کے انسان کو ہم حس قلب حس قلب و روح کیا اخلاص کہ نیک عمل و حس قلب مجھو اخلاص کی شوئی ہے زندہ اخلاص کی نو شوئی حس مردہ ہے جردو حروہ کے قدر چکے مطلب قیامت و امت و امفا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بشارہ دے تیسا مفلس کوشتے رہے غارب کوشتے رہے لیکن صحابہ اکرام نے نہیں کیا رسول اللہ کوشن پیسہ کی نہ ہوئی کوشن جائیداد کی نہ ہوئی تو تو غارب رہے سوا لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ حقیقی معنی غارب ہے سنو حقیقی معنی غارب جو قسم روئی ہونے حتیت ہے کہ قیامت و عمت ہو وہ لوگ لوگ اعمال لگ گانی گونی ہے تے اتا آتے کاردو اعمال ہیں وہ سورا دیکھو ہمیں زمان بستی ہوئے مگر حتیٰ مجھا ایوالی حج کو دیچو کہ دنیا اثر ہویا تے تکلیف ترے سو کوس حق کو جو تیسو کوس عوام گنی تو دا چنو دیتیسو کوس برونو کھا دیتیسو کوس باندھ دیتی سو کوس تے غیبت کری سو کوس رب بہتان دیتی سو ہر قسم رویان تے تکلیف کری سو دیکھو سے کہ ہر دنیا رویان تکلیف کری سو ہم ہمیں نیک آمال ہم ہمیں سا گرنی ہم کے تو رویان تے دلو کری کہ پہنے حیات چاہاں خالی بیشو اس کے عمل تو دست ہمیں بیشو قیامت اور نوز وقور کے عمل کو موقع ترانو ہوئی حقیقی معنی غریب آیا جو اسے انسان کی اعمال سے بلوک رب کو ریزو مگر اتے اعمال آنے سے اللہ تعالیٰ رضا مندیو بچنو کو ریزو اخلاص سرانو کو ریزو اتبو تے اعمال تو کہ حجت آنے گلی اتبو دستا دی عشق آنے بشور اسے بھی چان خالی بوئی حقیقی معنی غاری کہتے اور وہ کہتے قوالی سرانو بشور ای عالم ہو ای شہید ہو ای مالدار ہو اللہ تعالیٰ خوشتہ پیش کرے اللہ تعالیٰ عالم ہو سب اشاہ کرے تو کیا غلط اللہ وا دنیا تائے مو چھوچی تم تیسورا عمل ارتم اچھ خور کل رہا رویا چھوچی تم اتان تے بہن ارتم اللہ تعالیٰ تو تیسے جیتو علم چھوچی تاو بھی بیان دیا رو عمل دیا رو مگر تاں دن اخلاص نوشے مر جا من دیو تنو مشکو اشتا ہو تو دنیا تاں نمون جو دیکھو خیال آسیتا ہو اسے تاں تحاصل ہوئی دے تو غلی جہنم ہو دیتی شہید تو کیا ہو اللہ و تا دنو خطر حق کے غلط امہت تاں سے تاں ہے چوئے نیو تاں ہے شہید جانو بھی ختم گا اللہ تعالیٰ حق جو رازا مشکل نا پر وہ دگا رہی کی تا مقصد دی مر آجی پر اتنو اشتی اتو بھی جہنم اتمالدار تو کیا بولے اے اللہ تا دلو مالو زکاة تو تا وعدہ آلتا مانتا ہزار علاوہ نے پورا کہ خیروں کو روم کچھا کہ غریب مستحق کا رو تلی سب ہم تا وعد مالو بولی اللہ تعالیٰ نے کہ تو دیا میرا بے اخلاص نو چھوئی تو دیتا نمو نجی کو بچے رو مت ساکھے دل میں کوئی اس طورے اور تو غلی جہنم بچے دی محترم نگر آتا ہے انسان کیا دی قوم کرے کیا دی قدر کی شہیتا ہے اترا جو شہیان کو خیالو لکھا رہا ہے اولو ہے کہ اخلاص تو جانی بار اللہ مسارا جانی بار حیث خیال تو جانی بار
جیو اتے کرمو طریقہ کار رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کامیلو طریقہ برائے تم تدا تو ہو قرآن حیات اسما اخلاص ترا کرنے کمر کے انسان کے ارے اتو تعمل اللہ تعالیٰ قبول کوئی اور قیامت انسان ہمیں نیک عمال ہمیں تک اشمارے نہیں ہمیں تک نہیں کیا عمل ہے کہ کاندر کی دیت اللہ و راضی کو وہ جذبہ ہوئی کیا عمل کاندر کی اللہ و رسول و سنت و مطابق ہوئی اترا ہر وزن کوئی اسے ہن قائب ہوئی اتغار ہے عمل کا دو بردو سے ہن پیدا ہوئی اللہ تعالیٰ اخلاص صحیح نیت و سنجستا اتباع سنت و سفر نصیب قرآن یہ حدیث ہے بہت خوفناک لگے یہ موش و دوسی ان کی ہے جہنم و پچھ کو سنتا ہے اور تو ہمیں خورم باغو بھات کی تھی موش تو اسے پولی نہیں بولی تو کہہ جہنم میں دیتو نہ تھا وہ بخاری سر پولی ہوئے دو سکتی ہو چھے سو جتنی ہے کہ تو اچھو کیا نہیں ہو تو دنیا آسے نا اس پات واس کرو تو اس پات تقریر کرو تو اس پات بیان کرو تو اس پات نیکی اندور دیوشتا ہو تو لے جہنم مختلف کیا اگر اسرے کی دی آواز ہے کیا نیک آمال ہم کیا وقت کی ساتھ بھی دیوشتا ہوں تانا کسرا مان نہیں کروشتا اور کیا شمیان کیا وقت کی ساتھ بیان کروشتا ہوں تانا تے شمیان کروشتا ہوں تو اچھے مان جام آیا ہے ویسے نیتی کیا ہوئی کہ کوئی دینی من سب آسن اللہ و دینو اللہ و رسول و سنت و بیان تو بیان کنیا حتن باحیت کنیا حتن دو اچھے عمال مجھے فرق سے مطانی جا باقی بھی سے اخلاص ہے اخلاص ہروی اہم ہروی طاقتور اشنائی تھی ہے قیامت تے انسان تو فائدہ ترے ترے اخلاص اثر کر تو عمل دنیا بھی انسان کو فائدہ دے بخاری شریف آتی ہے کہ واقعہ جان تروئی جنا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہے تروئی جنا واقعہ ہش بیان دے گی تروئی جنا سفر بغلی چھوئی ہوئی جو کہتے تھے دیا بنا جنگل پورا یہ غروں اندرنوں بھی اور تو بس چھجہری پنی کی ایلوڈ بخ زنگار قرآن لیڈ دیگی تھی اتہ گارو اپا کلی تھی چرک تو بار کچھ ہے اتہ اندھنا پھسا ہوتا ہے اے دور کی گوئی قرآن پوشت موبائل ٹیلیفون کوری اس پر ہم جغابان دسو کہ حیاء جو رکو تو جانو بچ بھی کدی امید بوئی جہاں کہ ہے وہ بان بکی سنی نہ کہتا پوشی سنی نہ پوشتا کرا ہے وہ کرے کو بنیان ہے مشکل حالتا ہے تام یہاں سے مشورہ رہے تو دکھ جائے مشورہ کو رہتے تو تنی کیا کہ ستا زندگی اگر بھور کہا کہ کاندور اخلاص و سورت کے نیک عملوں کی کاردو برائی تان اتے عملو اللہ تعالیٰ پرشتہ لکھو کہ پروردگار ہے عمل آواتا اخلاص و سورتا راضی کو کو جذبو سرکو لیستا میں ہے مصیبت اور اس پر خلاص کریں گے یہاں سے تا مجھے دنیا کا اچھا نہیں ہے کہاں سے لکھ رہے گا اولا تو مجھے کہ ما اللہ ہے ما کمینا تتستنی ما تتقا دیستنی ما پیاسیتنی اوہ پیان روکی روکی کو تاکی اتا روکی وزین کو تن اندیتی اتا دوئی نس تنہ کبیر ننتا تن تیتے چھرا دیتی اچھی تنہ جنیاں تے گئے ہوتا اور کوریل بھی ہشتا ننتا تے ہوئی نہیں سے لانکہ کیا انو سو آوات پیان رو شو بھی بو ملال بو ملال کی تے اچھی دورا بو مون تو رکا تو ریو تے پیان دوئی اتے چھرو گانی تن ننتا تنہ سباتن کہتے پوری سے جہاں سے تن انگاہی کو دی مہار دینو ہوئی نانتا تا ساپوشتی تنہا جنیاں دے دی ہے چھیرو دی کو مہار دینو ہوئی
اوا تن نن تتن تے جو پیلا تے چھران گن ہموش ترا رپی حال ہوتا ما تا جن کی تے مہلے کی پوری کی تے ہموش ربی ہانی مگر ما تے نن تا درشتی پاس تا دیکھو تو شے کو انگا ہونی ہنیا پتہ وا تن انتظار اے اللہ تر جو بچ رپی حال ہوتا تن نے نن تے دینو پتا مہ نیک اعمال تدر برک قبول ضرور رائے ہے بخت اس پر ہے غرار پک ہنی اچھ گنی کی اس پاس ہمیں پتا اخلاص و سرکار دی ہے عمل و برکتا اللہ جل جلال ہوا تے بخت ہن جنگاری کے اسمان پوچھتا اور ننکتا کے ختمت کیا کسی واقعہ تن ہے وہ زبردست بات انسان کے نیک اعمال کی دنیا پہن ہتن اجر ہتن ثواب قیامت تری مگر اکن تریہ عمل حس سے کہتے عمل نیک بدلہ دی دنیا تری اتے عمل کی انسان کو تاہی کوئی سے آسے سزا دی دنیا کو کہا کہ تن انتتن راضی کوئی سے تن تا خدمت کوئی سے تن دو چے بہیو کی گنی سے اور وہ عجیب جی حشتن ہوتا خدمت کو نورو بہرین گئی کہا کہ نانتا تن خفا کوری سے تن دو چھے بہرین گئی تو نو دکی سائی ہم وہ عجیب جی حشتن تن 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 کو البتہ ہے یہ مسئلہ سے نانتا تن تن خدمت کو کنو بکی تو نانتا تن وفات بکی سن وفات گرو نانتا تن تن دی نیک اعمال کو راو ثواب ہوتا تے باقیندہ کو راو کیا لائے کیا مالی صدقہ کو لیتے ثواب ہوتا تے باقیندہ کو راو بن کیا لائے اچھا انصورہ کیا وام کی وشونی اتے ومان کی سنیت آئے کو سن کیا وعدہ کو راو پورا کو کنو بیتی کی بخیت ہے اتے وعدان کی پورا آرے اتے نانتا تن واسطہ کیا رشتہ داری کی دنیا شیر اسے رشتہ داران انصور سلے رحمی کیا رے اتن نن تکن سن نشا کے پاک یاران دستان اتن ہم جے کے سن رو دنیا اتنی اتن تن کے عزت و احترام کیا رے ہے قبر شروع نن تک دی ہے بندو سا راجی بونی ہے جو قیامت ان کو بہر بھی تیاری کوئی نہ بہری و عذاب رہے پس کوئی شریعت اسلام پھر بھی جو اس موشن کو جہاں کہتا غرار ہی نیچے کو دیمی اثر کی پروردگار ماں امی کو یورا سی تھی احب الناسی لیا دنیا اصول تما انسان مجھے مہر دیو تو سو سا شوئے سے اسی مخص یہ کوئی نہ جائز طریقہ تو تم تم مخش حقوں کے ارادوں کو روش تم مگا سے نہ مانو یہ ہم تو تو کیا مجبوری ہے گیتی مت رہی کی تو ماتے ایجی شور دیر ہم دیکھتی مزولہ دیکھتی نو گوا تو تری بھی دوم تھے تا تے دوم مگر ماتے ہم مخوش شاکو کو موکو دوستو اگر سے عورت مجبور بھی تھی اسے مجبور بھی ہے پاچے دیر سے راضی ہو کیونکہ گوا تو پیسہ نہ نیت تو دیتی تو گانے خیسی بھی تھی بے انداز بھی تھی ہے گناہ ہوتے بالکل تیار بھی تھی ان سے تو اسے مت ہے کہ اتق اللہ یا عبد اللہ لا تفتح الختم الا بحق اے خدای بندہ تو اللہ کو سی بختو ہے مایا مجبوریا فائدہ گانی ناجائز طریقہ معصوم گناہ مکرے خما خکلا کبھی گن موت طریقہ پر تو کہتے کہ ما اللہ دنیا ما ارمان ما تمنا پورا ہوش کرے مگر کیا وہ اتنا پاک نہ ہوگا نہیں مت رہتے اللہ خوشی بخت دے دیتا ہے ماں اللہ اتنا خوشی بخت کی اوا تک گناہ نہ کرے تو کھالا کتا مہ اعمال کتا جناب منظور بے رک جائے ہے بخت کو کھانی اور اس کے ہوا مباہ جال اس پر مغر خلص پا اور ہے اخلاص و سرہ گناہ و پچھو کے عمل و چھین بھی تھی اتے بخت جا کے پھر کافی کھلا ہوئی مگر یہ نصیب بھی کو بڑھنا تروہ تو مجھے کی رہی ہے کی پرو دینار اب اس زمانہ کی کمر ریان مجدونہ بھی کی دورا تن کرمی تم اتے کرمو پورا کر رہی کی بہت ہوا اتے مجدوریان تن تکھتا
مگر سب تا مزدوریاں گانتا نہیں اتا مجھا ای جن تا مزدوریوں نو گانی ماں طریقی تا سو شکا دیا روا کرتا ماں کو عمر بابا ہے اور مزدران برا دی محترم حضراتان رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد حیا مزدور مزدوری کو دی گی نیسائی اور خیر چھوٹو بکا پوشتی مزدوریوں ہوتے دی یعنی مزدور و مزدوریوں لیٹ نہ کرے مگر ہے مزدوروں کی تعلیم سے کہ خیل نزار یعنی کرم قرار کام چوری ایسے بھی مقرار مگر کا کے تو کرمیشور اسے سے مزدوریوں خمخت و تجار ملال مقرار دیرہ کہ ہم اسے مزدوریوں منع سے پیسی بغائی یعنی اسے کے پیسوں کی منع سے پیسی بھی سے آواز و تجارہ کا کاروبار رہی گا پتو تے مزدوریوں کہ اکر ہنی برکت ہوئی تھی ای گولر تک روم پائے ہوئی ای گولر تک روم لشی ہوئی کندر یہاں غلام کرتا کہ کندر سارا چاہتے موش آئی گیتی ماں تکی کلے بلی تھی محوش کسن یا اوشو کسن اب آئی زمانہ آتا نہ سہیا مزدوری کو بھی تاں جا مزدوری پیسو نو دانی پچی بھی تاں تو خودے کچھ بخت ہوئے اتے پیسو مندیت کرتا روکو ہے تو تیرا سکی پاہر ہے بلاخ تو ہے جوم تو کاندلی کی پایا سنی راہی اس کی بھی کاندلی کی رشوہ سنی حیاء کاندلی کی غلام مولم سنی ہمیں سختہ انتنگ دانے بہت روکو تیرا سکی لا تستہزئنی یا عبداللہ اے مس مزاق مکو یار مس خط مزاق تو ساما کیا مجدوری کی تدہ سے تو مدد کی روکا ہے تو ترا سے کہ بات تو تان کیا مجھے کہ مدد سے کسی بھی ایسا ہو اور تو وہ آوہ کاروبارہ لگی تم تجارہ ترکتا ہم اترا برکت ہوئی ایسے برکت نتیجہ ہمیں پائے ہمیں لے چو ہمیں بولا ہم باقی ریکو ایسے اتا سب ہم نہیں بغائے ہم ریکو ہے مجھے اللہ تعالیٰ و پوشت اتا تان ہے نیک عمل لکھے ہیں پرو دیگا آگے کوئی کہ آوہ مجھے سامہ تو مجھے تو دیکھے تو وہ شامہ سے تان کو سامہ تو بغوشتے ہیں مگر آواز نو ارتا ہم اتے مزدوری و تجارت کے کاروبار و وچھیں بھی تھی کندر کی فائدہ بھی تھی شے سب ہم تو تے پتہ ہم اے ماں اللہ حس کی تر زامن دیو بچے کی گرائی اے مصیبت اس پر خلص کی اللہ جل جلالہ دو حکم و سرات بہت اتے غاروف کی پراک احبیتی بغائی صحیح سلامت اس پر تغاری بخاری شہر پر جتو جگہ ہے روایت کسی کی جگہ دیا مضبوط مستحکم روایت جو محترم ذرا تن عرض کو گزارش کو مانا ہے کہ یہ مسلمان کیا جی کرمو کیا رے اطرا تغنیات اخلاص پر اللہ جل جلالہ مسا راضی بار رہے ایسے نیک عمل ہوتے کرمو قرآن خور کیا مقصد خور کیا لی تو جانی مگیا حتیٰ کہ علماء امت حیل ہوئی تھی سنتی تو یہ غالب ہوتے نائلا جی تو کیا آپ کی پراؤ کہتا ہے میں کیسی ہیں تو تے پھاتا ریسان اتے تم آتا ہو تو دعا فورج مڑو اچھے جی اخلاص و خلاف ہو کوئی ہوتی ہے ایسے غالب نالا آتا ہو تاپس کی پانوں پہ لنجیش ہو تو تے کیا ہو سان گویا کہ تو تو حکم کو سان کہ وہ ہے تا دمن تو خما خما وجہ دعا کو سے ہے دو دن دل ہے دے اخلاق کے خلاف باقی اللہ جل جلالہ نے مت کے صدقہ کے دوسان پروردگار عالم تو تا رچن تا پشیرن اللہ تعالی علم سے شی او تو اجر او تو ثواب پروردگار تا کرے حتی کہ یہ حدیث پاک ہیں کہ الصدق اتقى على يد الرحمن قبل ان تقع على يد الفقير انسان کیا صدقہ اللہ رضا مندیو بچے کیا اشنیرو کی دویا حیات غریب و حسطہ توری کا پرش پرشی اللہ تعالیٰ تان حسطہ گئی تو قبول کو تو منظور کو ہے ویسے کی محترم حضراتان انسان تان زندگی آپ کیا دیا عملو کہ اخلاص اس رب کو ریش ہے اور تو اجر تو ثواب ہو دیا دیا احادیث پاک کا مختلف احادیث نام بھی سن
یہ حدیث کہ مسیء الصلاۃ ہے یعنی نیمے جو ابتھا کورا کو حدیث اور کتنی نیمے جو ابتھا کو کو نبی علیہ السلام تو تلیلی تو اصلاح کو رہی سے کہ حدیث ہے حدیث مسیء الصلاۃ یہ حدیث ہے حدیث جبریل ہے حضرت جبریل انسان شکل گیتے آقائے دو جہان پوشتا انچی سوالات کو ریسول امام الانبیاء تو جواب دیتی شروع حدیث ہے جبریل حدیث ہونا یہ حدیث ہونا حدیث بطاقہ حدیث ورق حدیث ورق حدیث بطاقہ یعنی ایک کاغذ ہے اور وقت ہے حج کے قیامت وانو تو ہر بوئی کی ایموش و عمال نمان گناہ نمکیت ترازیم دیکھو وہ اتے گناہ بھی پہانا گئے تھے نیکیاں زہن میں بھی سموچ حلاکہ تو تیر شروع ہوئے آدم علیہ السلام بابا ہے آ رہی تو تنولاد نامال اللہ بران دیکھے ہموچ ہے تنسا سور تو ہر دیکھ خوشکی وہ ٹک ٹک رن جھول حتم اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اچھا بھی کہ ہنم ہے انصاف ہوا ہے حقیقی مانا انصاف نو بھئی کو سبے انصافی نو بھئی ہمو پر ای آمال پر خور شیر تو نہیں جو تو کئی کاغذ ہم ہوئی حس کیا مرحلہ ہے ایدہ پر اخلاص و سورہ قرآن لا الہ الا اللہ رسول حد دیا رسول اور حد دیا تک کاغذ ہم دیا تے نیکی نا چھے ترازو ہم سے پورا دیشے تے پسو ہم دیکھو حس کیا خوشا نوے دیتا ہمون گناہ ہمون قائل گناہ مقابلہ ہمون کاغذ ہے کسی کو جا بھی مگا تک کاغذ ہم دیتا کیا واقعہ سے نیکیاں سے ترازو کے رنگ دشی چہتے کچھ قسمتان اتک کا غذا ہرون وزن ہرون قیگری پیدا ہوئی جیسے نیکی کی جنینہ تو جیسے گناہ نسے اور کسی نیکی زیاد دیتی گناہ کے کام ہونی اور تو اللہ تعالیٰ تبا جنہ کی رسے پر اور دیگاہ تو سفن کے رسی پر آمین کیا رسے ہے کہا بے کیا کچھ عید آفار سے اخلاص اسرہ کرنی کے لیے بورا سے اخلاص و سرا اللہ مسہ راضی بار رہے ہیں حجز بور سرا نیک امال کو رگ روئی کام بڑی اور قیامت و رسوئی تو رو کی رائی جو قسم صفت رہا مجھا نسا ہو اللہ ہے کہ روئی شکر گزار نہ ہوئی اللہ تعالیٰ تان گلا کوئی سر و قلیل و من عبادی شکور ما بندگان مجار شکر گزار ما نعمت القدر دان بندگان بو کام بوئی انسان بچتا نو گئی نعمت کیا مسن شیر رہے جو اخلاص والا کام بوئی کورا غارب نائلات یا عورت اگوٹا کی نشیست ہے آتا گو آتا پوشتا آتا پیٹکو آتا کھولی اور جش روپایو انسان پچھے کو نہ بوئی کورا ایک فاہشہ کہ پھنوشتا ہے ہزاروں روپیاں تو کپلا ہو لے رہے اتنا ہے فخر کوئی قرآن غریب نہ علاج و علاج و مرحلہ کی ہے اتنا شو روپیاں دی بنو وہ انسان مگر قرآن کے ریاکاری ہے قرآن ننگ نموس و موقع کی ہے قرآن لکا لوٹ مشیر کے مرحلہ کی اتنا بے دریب لے رہے ہے اخلاص حرونی گرہ نشنی اور حرون سے مکیش ہے اور اخلاص کے وقت انسان مجھے پیدا ہوئی بس تو دنیا دی گزار ہوئی کہ چکے اب سے تلیو کہ تم دنیا مصیبت و چھے تکلیفی انسان بھی خلاص بھی کو بچے تن آمال اخلاص پیدا کر لی حس حالات کے ہاں کی چکے ہے ترو جنا باقی و وارس کو تم تن اخلاص و سرک کر دو عمل ہو تن اللہ و پشت لگی دعا کی تو ہی ہوئی اللہ تعالیٰ دنیا مصیبت اب خلاص کو باقی بیشتے قیامت قیامت صرف اخلاص اسرہ کر دو اعمالا اجر تری ثواب تری اخلاص کی نوش ہوئی ایسے یہ ہروش قلب کی اتے مجھے روح مکی لہذا محترم حضرات اخلاص تا مجھے پیدا ہوئی کہ جب بھی پیدا ہوئی ہے ہمو بہترین اصول ہے کہ نیک صالح متقی پرہیزگار صاحب علم مخلص بندگان اس انسان نے شکر پک کیا رے اتے تم ہے اخلاص تا نازم جا پیدا ہوئی کو رکھار ورد معلوم ہے کہ تسم رہا اس انسان نے شکر پک رے اتے تسم لگا صفات تو مجھے پیدا ہوئی المرء على دین خلیلہ وانا اچھا فرشان رحمہ اللہ اسے تو ایک مرید خط لیشتے کی مسخ قرار گیا تتو تتو و قہرون
اگر تو سے خط نہیں رہے گی تب دہائی دکاندار آتو تو آبی کو تو وقت میں بھی ہے دکاندار ہونا سب غاولی شے یہ ہے شیخو تم کی انسان تعلق قریب سے اصلاح ہو پچے اترہ اویلو شرط ہے کہ ابتلا یعنی تن حالات ہیں تن شیخو تلو دو اس کی ماں مجھے ہمیں ہمیں کمی شے جو لکیا اطاع اتے شیخ کیا ہدایت کی پرائیتی ہدایت اترہ مند چاہیے بھی اتے ہدایت انسرا مال کوئی تاک دیکھو سے دکاندار ہونا سب نشی گریفت کی رہی کری دکاندری وقت آتا ہمو تا کہاں خطی ہے جی صبر کو رکھ ہوئی ہے جی برداشت کو رکھ ہوئی شیخوں پر اتے نویتے کہ ماں لاچ ہوئی کہاں پر لحاظی بغائی مگا ہی جو آتا ماں کیا تس ماں لاچ ویسے تو تری کیا بگا وقت آتے کہ دکاندار ہونا سے نشی گریفت آسان اسے دکاندار صبرناک مجھے شید اسے برداشت کو رکھ ہوئی اسے پریشان قہری نوش ہوئی اور تو نسا نشک و چھین جتی ہے صفت تمو جدی پیدا ہوئی قرآن کریم کو حکم کہ یا ایہا الذین آمنوا کونو مع الصادقین صادق رویا انتم ہوستگار رویا انتم تعلق کرو اب وہ شیطان کو رہا ہے کہ مختلف لو ذہن پر سرنا شیطان جتنے ہم صادق رویا اسی نہیں کرائی صحبت مشانی تو حتما امام فقہ الدین راضی ہے لو رہے کی اللہ تعالیٰ کی تاتے حکم دیا صادق رہے ہیں اسے نشے رہے یقین لے ہے کہ صادق رہے دنیا بونی تھے تاتے حکم سے تاتے اسے نشے رہے صادق رہے دنیا عاشق پر دنو دیا اسے اللہ تعالیٰ تاتے کھتنا تاتے اسے نشے رہے مولتی عمر تفی صاحب رحم اللہ عزیز و ذاتی کہتی رہے پر اور مشہور شاعر بھی لابو راشی کا مفتی صاحب تو ہدایت کے لئے کہ مجھا وہ نیک بیان سننے سے نیک بیان سننے سے اچھا پلٹ بلدگان ہم پشتر موشو سے لہو رہے بلدگان تو بھی کی نبڑی تک تو نیشی آنکہ نیک بیان سننے سے رسان ہائی کا ہر لوگ نیک روی مادر کی تانو کو جانتی رہو نہیں تو تک سا خفر ہے لیکن مجھا وہ تو بشو نہیں تو پشتر کے نیک روی عمر پورا بھی کی وفات بہو کی ہنی اچھا سیوان دراجہ اتنا سا کام بوئی مگاتا بے قدری نو کری لی تو عشق اس کی نو رہتا ہو یہ معزین آنو سے پونچ دفعہ کے آزان ران تو آنو سے کو وقت نہیں جاتا ہو نہ سب نہیں جاتا ہو سب اللہ تعالیٰ کا دفعہ جاتا ہے ہے بچے محترم حضرات اس پا عمل اخلاص کی نو ہوئی اس پا تا عجل سے ثواب نو تری اس پا کرو عمال او ہو دی ہے بچے نگیتا مجھے اخلاص پیدا کو پچے نیک صالح رویان صحبت اختیار کر لی اور نیک صالح رویان کتاب و مطالعہ کر لی وقت وقت تان جس سوچ کر فکر کری ہے موت و مراقبو کر لی کہ کوئی نہ ہوئے کہ اللہ تعالیٰ اخلاص دنیا مجھے اس پتہ نصیب کر پر وہ دگار اعلیٰ نے صفت نصیب کر آئی غیر اچھے محترم حضرات نے اس پایا مجھے تو ہے تعمیر و رنگ و روغن و خور کے ضروریات و سلسلہ کافر خاتیہ بھی تھی محسید و امدہ بھی تھی تو اور پھر ستم گزارش ہے کہ ایا اجنا اچھے خطبہ کو کی حکم محسوسن کی تعاون ارتنی اور ہرا بھی ہے اخلاص و اولو تجربہ کو روکتا ہر دیو سر زور ہے کہ اس طرح دو پچائی بادت کا ہوا ہے تعاون کو من رہے اللہ تعالیٰ سے عجر و ثواب دنیا کے عمد اچھت دوئی پروردگار عالم کے اللہ کی قسم کر اپنا امت کو توفیق نصیب کرائے آمین و آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. Thank you.